से बोझ हटा दे। रिसालपुर पीएफ एकेडमी अफसर खान ने पासिंग आउट परेड जारी है। Gentlemen, now the graduating cadets of 148th GDP, 94th Engineering, 104th Air Defense, and 130th Combat Support Courses will fall out and form up in front of the day. Go! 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 Go!
یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن ساری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن اب تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آئیں گے ایویشن کیڈٹ علی اصغر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے واقعہ یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال اس بات کے بدلے خرید لیے ہیں کہ جنت انہی کی ہے وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں جس کے نتیجے میں مارتے بھی ہیں اور مرتے بھی ہیں یہ ایک سچا وعدہ ہے جس کی ذمہ داری اللہ نے تورات اور انجیل میں بھی لی ہے اور قرآن میں بھی اور کون ہے جو اللہ سے زیادہ اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہو لہٰذا اپنے اس سودے پر خوشی مناؤ جو تم نے اللہ سے کر لیا ہے اور یہی بڑی زبردست کامیابی ہے وما علینا الا البلاغ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
آگے بڑھتے ہیں ہم خبر آپ تک پہنچائیں. شرمین پی ٹی آئی کی جیل